अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सईदा सुल्ताना और मेरा ताल्लुक़ डिविज़नल पब्लिक स्कूल एंड इंटरमीडिएट कॉलेज लाहौर के शोबे उर्दू से है। अज़ीज़ तलबा, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अल्लाह पाक के फ़ज़्ल व करम से आप सब अपने अपने गोशे आफ़ियत में बख़ैर व आफ़ियत होंगे। अल्लाह पाक हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो आइए हम अपने सबक की जानिब बढ़ते हैं। जमात हश्तम आज हमारे मज़मून उर्दू का लेक्चर नंबर 3 है और ये तीसरी सहमाही से मुतल्लिक है। तो आइए अपने सबक लांस नाइक लाल हुसैन शहीद की जानिब बढ़ते हैं। इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे सबक लांस नाइक लाल हुसैन शहीद। इस सबक की हम पढ़ाई करेंगे, मुश्किल अल्फाज के मानी जानेंगे और साथ ही हम मशकी सवालात के जवाबात भी जानेंगे। लांस नाइक लाल हुसैन शहीद। अज़ीज़ तलबा, आज हम अफ़वाज पाकिस्तान के उस बहादुर सपूत के बारे में जानेंगे जिनका नाम लाल हुसैन शहीद है और ये अफ़वाज पाकिस्तान में लांस नाइक के ओहदे पर फाइज थे। आइए इस सबक के अहम निकात की जानिब बढ़ते हैं। ये सबक 6 सितंबर 1965 की जंग के एक बहादुर किरदार यानी लांस नाइक लाल हुसैन शहीद के मुतल्लिक है। इस सबक में बताया गया है कि सितंबर 1965 में भारत ने रात की तारीकी से मुराद रात के अंधेरे से फ़ायदा उठाते हुए हमारे मुल्क पर हमला कर दिया और कई एक सरहदी चौकियों पर कब्जा कर लिया। प्लाटून कमांडर, प्लाटून यानी प्यादा दस्ता, पैदल चलने वाली फौज, उसके कमांडर ने अपने नौजवान को बुलाकर सूरत हाल से आगाह किया। आगाह करना, बताना कि दुश्मन की फौज अगली चौकियों पर कब्जा कर चुकी है और उसे रोकने की तदबीर ये है, तदबीर कोशिश, सूरत, तरीका कि हम में से कोई आगे बढ़े और जुर्रत व बहादुरी का मुजाहिरा करे। मुजाहिरा का मतलब होता है जोश व जज्बात का इजहार करना। लांस नाइक लाल हुसैन आगे बढ़े और अपनी चौकी को दुश्मन के कब्जे से छुड़ाने का अज़्म किया। कब्जे से छुड़ाना यानी दुश्मन के कब्जे से वापस लेना, अज़्म, इरादा किया। लांस नाइक लाल हुसैन गोलियों की बुछाड़ में, बुछाड़ कहते हैं लगातार कसरत से किसी भी चीज़ की बहुत ज़्यादा भरमार या तिरछी बारिश, तो लाल हुसैन गोलियों की बुछाड़ में अपने साथियों के साथ निहायत बहादुरी और दिलेरी से आगे बढ़े और बिल आखिर उस चौकी के करीब पहुंच गए जिस पर दुश्मन ने सुबह सवेरे कब्जा किया था। लांस नाइक लाल हुसैन अपनी चौकी पर दुश्मन को देखकर गुस्से में आ गए और एक दस्ती बम यानी हाथ से चलाया जाने वाला बम दुश्मन के सिपाहियों पर फेंक दिया। सिपाही वहीं ढेर हो गए यानी मर गए। दुश्मन इस अचानक हमले से घबरा गया। लांस नाइक लाल हुसैन और उनके साथियों ने ताक ताक कर यानी निशाना ले लेकर ताक कर निशाने पर बम फेंके और दुश्मन का सफाया कर दिया। सफाया करना, खत्म कर देना, मार देना। उन्होंने बहादुरी और बेखौफी बगैर किसी डर के, उन्होंने बहादुरी और बेखौफी का मुजाहिरा करके अपनी चौकी को दुश्मन से खाली करा लिया। करीब ही दुश्मन की एक बड़ी प्लाटून मुसलसल फायरिंग कर रही थी। दुश्मन के हमलों का जवाब देने के लिए वो दुश्मन की प्लाटून के करीब पहुंचे और दस्ती बम फेंक कर दुश्मन की सफ़ों में खलबली मचा दी। खलबली यानी हलचल मचा देना, घबराहट पैदा हो जाना। दुश्मन की सफ़ों में घबराहट पैदा हो गई।
دشمن نے فائرنگ تیز کر دی۔ لال حسین اپنے ساتھیوں کے ساتھ جواں مردی بہادری، شجاعت، دلیری سے دشمن کا مقابلہ کر رہے تھے کہ ایک سنسناتی ہوئی بہت خاموشی اور تیزی سے آگے کی جانب بڑھتی ہوئی گولی ان کے جسم میں پیوست ہو گئی، چبھ گئی، اندر چلی گئی۔ وہ بری طرح زخمی ہوئے مگر ہمت نہ ہاری۔ ان کی اور ان کے ساتھیوں کی جرأت کے نتیجے میں دشمن کے قدم اکھڑ گئے۔ قدم اکھڑنا یعنی بھاگ جانا، فرار ہو جانا، اور وہ بھاگ کھڑا ہوا۔ لال حسین کے ساتھیوں نے ان کی آواز سنی، دشمن ختم ہو گیا۔ خون بہہ جانے سے لال حسین کی حالت بگڑ چکی تھی۔ حالت بگڑنا یعنی حالت ان کی خراب ہو چکی تھی۔ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے، تاب نہ لانا برداشت نہ کر سکے، اتنے زخمی ہو چکے تھے کہ وہ برداشت نہ کر پائے، وہ گر پڑے۔ ساتھی انہیں مرہم پٹی کے لیے واپس لانے لگے، مگر ان کی روح جسم خاکی سے پرواز کر گئی۔ جسم خاکی مٹی سے بنا ہوا جسم، پرواز کرنا، اڑ جانا، یعنی ان کی روح اس خاکی جسم سے نکل چکی تھی۔ موت کے وقت ان کے آخری الفاظ تھے، اے اللہ تیرا شکر ہے، میں نے اپنا فرض پورا کر دیا۔ لانس نائک لال حسین شہید نے فرض شناسی کا مطلب ہوتا ہے اپنے فرض کو جاننا، اور جرأت و بہادری یعنی دلیری، شجاعت کی جو مثال پیش کی، قوم اسے کبھی فراموش نہیں کر سکے گی۔ فراموش کرنا یعنی بھولنا، قوم ان کی اس قربانی کو کبھی نہیں بھولے گی۔ جرأت کے اس اعلیٰ کارنامے پر حکومت نے انہیں تمغہ جرأت دیا۔ عزیز طلبہ، سبق لانس نائک لال حسین شہید کے مشکل الفاظ کے معنی جان لیتے ہیں۔ آگاہ ہونا، خبردار ہونا، واقف ہونا۔ بوچھاڑ، بھرمار، کثرت یا کسی چیز کا کثرت سے ہونا۔ پیش قدمی، آگے بڑھنا۔ تاک کر، چن کر، نشانہ لگا کر۔ تدبیر، بندوبست، منصوبہ یا حکمت کو کہتے ہیں۔ جرأت، دلیری، شجاعت، بہادری۔ جواں مردی، دلیری، شجاعت، عالی ہمتی۔ جیالے، بہادر، دلیر، جرأت مند۔ خاک میں ملانا، ضائع کرنا، تلف کرنا، مٹانا۔ خندقی مورچہ، قلعے کے ارد گرد کھودی گئی مٹی کی کھائی۔ سنسناتی، خاموشی اور تیزی سے آتی ہوئی۔ صفایا کرنا، ختم کرنا، مار دینا۔ تو آئیے ہم لال حسین شہید کے مشقی کام کی جانب بڑھتے ہیں، جو کہ مختصر سوالات کے جوابات پر مبنی ہے۔ پہلا سوال ہے، 1965 کی جنگ پاکستان کی تاریخ میں کس لیے اہمیت کی حامل ہے؟ جواب جان لیتے ہیں۔ ستمبر 1965 میں دشمن نے رات کی تاریکی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ہمارے ملک پر حملہ کر دیا، مگر پاکستان کے جیالوں نے بہادری اور دلیری کی روشن مثالیں قائم کیں اور دشمن کے ناپاک ارادوں کو خاک میں ملا دیا۔ دوسرا سوال ہے، پلاٹون کمانڈر نے جوانوں سے کیا کہا؟ اس کا جواب ہے، پلاٹون کمانڈر نے جوانوں کو بلا کر کہا کہ تم جنگ کے حالات سے آگاہ ہو،
دشمن نے ہماری اگلی چوکیوں پر قبضہ کر لیا ہے. دشمن کی فوج مسلسل گولہ باری کر رہی ہے، اس لیے ہمیں شاید یہ چوکی بھی خالی کرنا پڑے. تیسرا سوال ہے، لال حسین نے چوکی پر پہنچ کر کیا کیا؟ جواب ہے، لال حسین نے چوکی پر پہرے پر موجود دشمن کے سپاہیوں اور خندقی مورچے پر دستی بم پھینک کر مورچے میں موجود تمام دشمنوں کا صفایا کر دیا اور اس طرح بہادری اور بے خوفی کا مظاہرہ کر کے چوکی کو دشمن سے خالی کروا لیا. چوتھا سوال ہے، مرتے وقت لال حسین کی زبان پر کون سے الفاظ تھے؟ جواب جانتے ہیں. مرتے وقت لال حسین کی زبان پر آخری الفاظ تھے، اے اللہ تیرا شکر ہے میں نے اپنا فرض پورا کر دیا. پانچواں سوال ہے، حکومت پاکستان نے لال حسین شہید کو کس اعزاز سے نوازا؟ جواب جانتے ہیں. جرأت کے اس اعلیٰ کارنامے پر حکومت پاکستان نے لال حسین شہید کو تمغہ جرأت سے نوازا. عزیز طلباء، سبق لانس نائک لال حسین کے اختتام پر گھر کا کام، سوالات کے جوابات یاد کریں. سوال نمبر 2 جو کہ کثیر الانتخابی جوابات پر مشتمل ہے، اسے آپ کتاب پر ہی حل کریں اور اگلے سبق کی پڑھائی کریں. اگلا سبق ہے ہمارا حضرت عمر بن عبدالعزیز. پڑھائی کرتے ہوئے آپ نے تلفظ کی ادائیگی کا خاص خیال رکھنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ فرہنگ میں موجود الفاظ کے معنی بھی آپ نے یاد کرنے ہیں. اس کے ساتھ ہی مجھے اگلے سبق یعنی حضرت عمر بن عبدالعزیز کے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. خدا حافظ.